السلام علیکم، امید ہے آپ لوگ بڑے آفس سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ گلوئنگ افیکٹ اینیمیٹڈ بٹن ایچ ٹی ایم ایل اور سی ایس ایس کی مدد سے کیسے بناتے ہیں۔ تو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں، مگر اس سے پہلے آپ لوگ جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اگر کسی بھی قسم کا سوال ہو تو ضرور کمنٹ کریں۔